سبحانه لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعزف عنه معاش العباد في الخلوات سبحان الله الذي من خلقه العباد واليه المعاد ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نشهد ان لا اله الا هو الملك الذي لا يماطل في ملكه ولا يصادر في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء يرحم من يشاء بما يشاء تعذب المسيئين عذبا متفضلا ونشهد ان محمدا سيد المرسلين اس کا سرارہ اس کے پھل عمل صالح
اور ہر شے کی ایک اساس ہوتی ہے، ہر شے کی ایک بنیاد ہوتی ہے، اور اسلام کی اساس ہم اہل بیت کی محبت اس مالک کی بارگاہ اللہ اقبال الہا تجھے واسطہ ہے محمد والے عمر علیہ السلام کا، ہم سب کو معاف فرما اقبال الہا، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، مولا امام زمانہ علیہ السلام کے قبول میں تعجیل فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا علینا الکوثر فصل لربنا وانحر ان شانئك هو القدر۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔
علي عليهم الصلاة والسلام. दो दिन जिसके बराबर हो वो धोखा खाया हुआ
اپنا نقصان اٹھایا ہوا ہے. اس لیے مومن کے یہاں بدلاؤ ہوتا ہے, مومن کے یہاں انقلاب ہوتا ہے, مومن کے یہاں نکھار ہوتا ہے. جیسے جیسے زندگی آگے بڑھتی ہے اس کی عبادتوں میں, اس کے راز و نیاز میں مزید نکھار پیدا ہوتا جاتا ہے, اللہ سے اور نزدیک سے نزدیک تر ہوتا چلا جاتا ہے. لہٰذا دیکھو, اگر دو دن برابر ہو گئے, کل کس حالت میں تھے اسی حالت میں آج ہیں, جس حالت میں کل تھے اسی حالت میں آج ہیں. تو مولا فرماتے ہیں کہ نقصان اٹھائے ہوئے ہو, دھوکھا کھائے ہوئے ہو. کہ مولا فرماتے ہیں کہ جس کی کوشش صرف دنیا ہو, اس کی جدائی کے وقت آخرت, وہ اس کی جدائی کے وقت افسوس کرنے والوں میں سے ہوگا. ظاہر سی بات ہے, دنیا سب کچھ جمع کیا, سب کچھ بنایا, آخرت کی کوئی فکر نہیں کی, اور جب دنیا سے جانے لگے یہ کیا ہوگا, یہ زمین, یہ جائیداد, یہ عمارتیں, یہ پیسہ, یہ دولت, یہ سونا, یہ چاندی, یہ اقتدار, ارے ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اس کو سوائے افسوس کے کچھ ہاتھ میں لگے گا. سنو, جس کا آنے والا کل آج سے بدتر ہو وہ بدنصیب اور محروم ہے. آنے والا کل آج سے بدتر ہو, بہتر نہیں. مومن کے دن بہتر ہونا چاہیے, بدتر نہیں. لہذا وہ مولا فرماتے ہیں کہ جس کا آج کے دن سے بدتر ہو وہ بدنصیب ہے, محروم ہے. جو بھی دنیا کے آرام اور آسائش میں آخرت کی تکلیفوں کی فکر نہ کرے وہ نابود ہونے والا ہے. جو بھی اپنی ضرورت کی چیزوں کا خود ذمہ دار نہ ہو وہ ہوائے نفس کا شکار ہونے والا ہے. جو بھی تکلیفوں اور سختیوں میں ثابت قدم رہے اس کی موت زندگی سے بہتر ہوگی. اے پیر مرد, جو کچھ اپنے لیے پسند کرو وہی لوگوں کے لیے پسند کرو, اور لوگوں کے ساتھ ایسا برتاؤ کرو کہ جیسا تم اپنے لیے چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ ویسا برتاؤ کریں. اس کے بعد امیر المومنین نے اپنا رخ موڑ لیا, رخ موڑ کے پھر اصحاب کو مخاطب کرنے لگے. یہاں تک تو صرف ابھی اسی تک گفتگو تھی, اور اب سارے اصحاب کو مخاطب کیا. جو بھی امام کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے, مولا فرماتے ہیں کہ دیکھو, ہاں اے لوگو, کیا تم اہل دنیا کو نہیں دیکھتے کہ کس طرح صبح و شام کرتے ہیں؟ صبح آتی ہے, پھر شام ہو جاتی ہے, شام آتی ہے, پھر صبح ہو جاتی ہے. ایک گروہ ہے کہ جو دنیا میں الجھ کر رہ گیا, انہی دنیا میں رہنے والوں اور صبح شام کرنے والوں میں ایک گروہ ایسا ہے کہ دنیا ہی میں الجھ کر رہ گیا ہے. کچھ وہ ہے کہ جو عیادت کرنے والے ہیں, مریضوں کا مزاج پوچھنے والے, کچھ ایسے جو خود مریض ہیں جن کی عیادت کی جا رہی ہے, کچھ جاگنی اور سکرات کے عالم میں ہیں موت اور زندگی کے درمیان میں, اور کچھ مرض میں مبتلا ہیں, کچھ کھوئے ہوئے اور تھکے ہارے ہوئے, اور کچھ ایسے کہ جن کے واپس آنے اور نجات پانے کی کوئی امید ہی نہیں ہے. یہ دنیا میں مولا لوگوں کا حال بتا رہے ہیں. دیکھو لوگوں کی کیا حال ہوئے, جو دنیا میں لوگ زندگی گزار رہے ہیں, صبح شام کر رہے ہیں, کیسی کیسی کیفیتیں ہوں گی. کچھ مرض میں ہیں, کچھ صحت میں ہیں, کچھ عیادت کی جا رہی ہے, کچھ عیادت کرنے والے ہیں, کچھ موت اور زندگی کے درمیان میں ہیں, کچھ کھوئے ہوئے ہیں, کچھ بھولے ہوئے ہیں, کچھ بھٹکے ہوئے ہیں, کچھ ایسے ہیں کہ جن کے واپس آنے کی امید ہی نہیں ہے. کچھ مردہ اور کفن پہنے ہوئے ہیں, اور کچھ دنیا کی تلاش میں
اور موت ان کی تلاش میں. روح دنیا کی تلاش میں ہے اور موت ان کی تلاش میں. اور رہ جانے والے جانے والوں سے بہرحال ملنے والے ہیں. جب یہاں تک گفتگو پہنچی مولا کی تو زید بن سوہان, یہ مولا کے صحابی ہیں جن کا روضہ چھوٹے ہوئے بنا ہوا, کہ زید بن سوہان یہ مولا کی خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ اے امیرالمومنین, کون سا حاکم زیادہ جابر اور طاقتور ہے؟ آپ ظاہر سے بات جس سے پوچھا جائے گا وہ فوراً کسی نہ کسی کا دنیا میں نام لے لے گا. کون سا جابر زیادہ, کون سا حاکم زیادہ جابر جب کرنے والا اور طاقتور ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہمارے نفس, یاد رکھیے عزیزو, ہمارے جتنے بھی دشمن ہوں, جتنے بھی دشمن ہوں دنیا میں, یہ جو ہمارے سینے کے اندر چھپا ہوا ہے اس سے بڑھ کے ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے. جس کو کہتے ہیں خواہش, جس کو کہتے ہیں ہوا, ہوا نفس سے بڑھ کے ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے. جتنے دنیا میں دشمن ہیں سب ظاہری دشمن ہیں, یہ چھپا ہوا دشمن. جتنے دنیا میں دشمنی کرتے ہیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہم کدھر سے آئیں گے اور کہاں سے آئیں گے اور کیسے ہم کا دیں گے. یہ ایسا دشمن ہے کہ معلوم بھی نہیں ہوگا کہ کب آپ کو ہلاکت میں ڈال دیں. جیسا مولا نے فرمایا کہ دیکھو سب سے بڑا تمہارا دشمن ہمارے نفس. اس کے بعد زید بن سوہان کہتے ہیں مولا کون سی ذلت رسوائی کا سبب ہے؟ آپ نے فرمایا دنیا کی لالچ, اس میں سوائے رسوائی کے کچھ نہیں. ہاں محنت کرو, محنت کرنے کے بعد, کوشش کرنے کے بعد جو بھی حاصل ہو اس پر صبر اور شکر کرو. لالچ کی اور رسوا ہوئے, لالچ کی اور ذلیل ہوئے. مولا بافضیلت ترین کون سا عمل ہے؟ امام نے فرمایا تقویٰ, دل کا پاک ہونا, دل میں اللہ کا ڈر کا ہونا. مولا بدترین دوست کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا جو گناہ کو زینت بنا کر پیش کرے. گناہ ہے لیکن اس کو زینت بنا کے پیش کر رہا ہے, غلط کام ہے اس کو اچھا بنا کے پیش کر رہا ہے. مولا سب سے بدبخت کون لوگ ہیں, سب سے خراب کون لوگ ہیں؟ مولا نے فرمایا جو اپنے دین کو دوسرے کی دنیا کے لیے بیچ دے, اس سے بدبخت اور بدتر کوئی نہیں. اپنے دین کو دوسرے کی دنیا کے لیے بیچ دے. مولا سب سے طاقتور کون لوگ ہیں؟ امام نے فرمایا حلیم اور بردبار, سہنشیلتا والے, صبر والے, سنجیدگی والے, متانت والے, یہ لوگ سب سے زیادہ طاقتور. مولا سب سے ذہین اور ہوشیار کون لوگ ہیں؟ فرمایا کہ جو سیدھے راستے اور گمراہ راستے میں فرق کر کے سیدھے راستے پر چلنے والے ہوں. توجہ کر رہے ہیں آپ, ہمارے یہاں ہوشیاری کا معیار جو بھی ہو, ہمارے یہاں عقل کا معیار جو بھی ہو, کہ عقل مند عام طور سے پوچھا جاتا ہے عقل مند کون ہے, ہوشیار کون ہے, جو دنیا میں سب سے بڑا عہدہ حاصل کر لے, سب سے زیادہ دولت کما لے, سب سے زیادہ نام نمود جس کا ہو جائے, کہ بڑا ہوشیار انسان ہے. مولا کیا فرماتے ہیں؟ مولا فرماتے کہ ہوشیار وہ ہے کہ جو سیدھے راستے اور گمراہ راستے میں فرق پیدا کر کے, فرق کو جان کے سیدھے راستے کو اختیار کر لے, یہ ہوشیار انسان ہے, یہ عقل مند انسان ہے. پوچھا کہ سب سے اندھا کون ہے؟ فرمایا جو خدا کے علاوہ کسی کے لیے بھی عمل کرے اور اللہ سے بدلے کی امید رکھے, اس سے بڑھ کے اندھا کوئی نہیں ہوگا. آنکھوں میں اندھا ہونا یہ اسلام کی نظر میں اندھا ہونا نہیں ہے, قرآن کی نظر میں اندھا ہونا نہیں ہے. اسلام کی نظر میں, قرآن کی نظر میں اندھا ہونا دل کی نگاہوں کا نہ ہونا,
بصیرت کا نہ ہونا ہے، سمجھ کا نہ ہونا ہے، فکر کا نہ ہونا ہے، عقل کا نہ ہونا ہے۔ ظاہر بات اس سے بڑھ کرتا کیا ہوگا؟ عمل دوسرے کے لیے کر رہا ہے کہ دوسرے خوش ہو جائے، دوسرے راضی ہو جائے، دوسرے اس کو عبادت گزار کہنے لگے، اور جزا اللہ سے چاہ رہا ہے۔ پر جس کے لیے عمل کیا اس سے جزا مانگ، اللہ سے کیوں جزا کا مطالبہ کر رہا ہے؟ کس کے لیے؟ سب سے زیادہ کارنے کون لوگ ہیں سنتوش کرنے والے رکھنے والے؟ سب سے زیادہ کارنے کون لوگ؟ مولا فرمایا کہ جو کچھ خدا نے، جو کچھ خدا سبحان نے اسے دیا ہے اس پر راضی اور خوش رہنے والے۔ پوچھا کہ سب سے سچا کون انسان ہے؟ امام نے فرمایا کہ جو ہر جگہ سچ بولے۔ سب سے سچا کون انسان؟ آسان سا جواب، جو ہر جگہ سچ بولے۔ اس کے بعد امام نے پھر اس بوڑھے کی طرف نظر کی، اور اس بوڑھے کی طرف امام متوجہ ہوئے اور فرمایا اے پیر مرد، اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کو خلق کیا ہے کہ جن سے اپنی محبت کی بنیاد پر دنیا کو ان کے لیے سخت قرار دے دیا ہے۔ ایسے اللہ کے مقرب بندے ہیں، ایسے اولیاء الہی ہیں کہ اللہ سے محبت کی بنیاد پر اس نے کیا کیا ہے؟ دنیا کو ان کے لیے سخت قرار دے دیا ہے، اور دنیا اور زینت دنیا سے ان کی توجہ کو ہٹا دیا ہے۔ لہذا یہ لوگ ان کرامتوں اور نعمتوں کے مشتاق ہیں جو آخرت میں اللہ نے ان کے لیے محفوظ رکھی ہیں۔ وہ خدا ہی کے لیے کام کرتے ہیں، اور ان کا انجام شہادت، اور وہ اللہ سے اس حال میں ملاقات کریں گے کہ ان کا رب ان سے راضی ہوگا۔ انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ موت قطعی اور حتمی ہے، اور سونا اور اس سب سونا اور چاندی جمع کرنے کے بجائے آخرت کے توشے کی تلاش میں یہ لوگ رہتے ہیں، مصیبتوں پر صبر کرتے ہیں، اللہ ہی کے لیے دوستی کرتے ہیں اور اللہ ہی کے لیے دشمنی کرتے ہیں۔ مولا اب آپ کو چھوڑ کر کہاں جاؤں؟ اس بوڑھے نے جب یہاں پر گفتگو سنی تو کہتا ہے کہ مولا اب آپ کو چھوڑ کر کہاں جاؤں؟ بڑا لمبا سفر کر کے آیا، آپ کی تلاش میں آیا، آپ جیسی فضیلت میں آپ ہستی کو میں نے پا لیا، اور اس ہستی کو چھوڑ کر میں کہاں جاؤں؟ کہ آپ میرے دعا کر دیجئے کہ مجھے شہادت نصیب ہو جائے۔ یہ ہے اللہ والے، آپ میری دعا کر دیجئے کہ مجھے شہادت نصیب، اور مجھے میدان جنگ میں جانے کی اجازت محمد فرما دیجئے۔ امام نے امام انہی لوگوں اور صاحب کو جنگ کے لیے ترغیب دلا رہے تھے کہ جاؤ جنگ کے لیے، اٹھو کھڑے ہو جاؤ نکلو، اور یہ سب سے آگے بڑھ کے تھا مولا ہم کو جنگ کی اجازت دے دیجئے۔ یہ مولا کی ہم رکاب ہو کر جنگ کرتا ہے، شہید ہوتا ہے، مولا اس کی نماز پڑھاتے ہیں۔ یہ ہے اللہ۔ تو عزیزان محترم، حقیقت میں ایسے ہی تھے کربلا میں امام حسین کے ساتھ وہ اصحاب اور انصار کے، جن کے اوپر امام نے فخر کیا تھا۔ اصحاب تو ایک رسول اللہ کے بھی تھے، اصحاب مولا ابو المومنین کے بھی تھے، اصحاب امام حسن کے بھی تھے، اصحاب امام حسین کے بھی تھے، لیکن امام حسین کے اصحاب میں اور باقی اصحاب میں بڑا فرق ہے۔ رسول اللہ کے جو اصحاب تھے ان میں حکم ماننے والے بھی تھے، حکم نہ ماننے والے بھی تھے۔ امیر المومنین کے جو اصحاب تھے اس میں حکم ماننے والے بھی تھے، حکم نہ ماننے والے بھی تھے۔ امام حسن کے جو اصحاب تھے اس میں حکم ماننے والے بھی تھے، حکم نہ ماننے والے بھی تھے۔ لیکن امام حسین کے جتنے بھی اصحاب تھے، یہ تو کم، لیکن ایسے ایمان کے دھنی تھے وہ کہ حقیقت میں خود امام نے فخر کیا ہے ان کے اوپر بھی، جیسے اصحاب مجھے ملے ہیں ایسے اصحاب نہ میرے نانا کو ملے ہیں، نہ میرے بابا کو ملے ہیں، اور نہ میرے بھیا کو ملے ہیں۔ تو عزیزان محترم، یہ ایام رمضان کا آخری ہفتہ، باقی جو بھی انشاءاللہ گزارشات ہیں وہ انشاءاللہ آئندہ جمعے میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، اور کیونکہ آخری ہفتہ ہے ایام رمضان کا، لہٰذا اس کے آخری ہفتے کی مناسبت سے، آخری عشرے کی مناسبت سے دو پروگرام یہاں اوپر رکھے گئے ہیں بھاؤ نگر میں،
एक अमारी का प्रोग्राम है और एक 18 बनी हाशिम की याद का प्रोग्राम है। लिहाजा अमारी का प्रोग्राम संडे को होगा, रविवार को और तो सुबह 10 बजे और मर्दों में शाम को 3 बजे, और हमारी जो बनी हाशिम का प्रोग्राम है वो मंगलवार को मगरिब इशा की नमाज के बाद सिर्फ मर्दों में है, जिसमें आप तमाम دشمنان اسلام اور دشمنان تشیعوں کو سبیل خوار امیز تو نابود فرما بارے لہا جو مومنی مریض ہوں کو شفا عطا فرما جنہوں نے اجتماع سے دعا کری ہے معبود ان سب کی دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما معبود جو پریشان ہم پریشانیوں کو دور فرما جو دنیا سے رخصت ہو چکے ان کی مغفرت فرما ہم سب کی آخرت میں خیر فرما آخرت میں حضرت باقی اللہ حسین کی شفاعت نصیب فرما بارے لہا وارث اعظم صدق اللہ العلی